अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब। उम्मीद है सब खैर आफियत से होंगे। आज मैं आपको सैर करवाऊंगा एक ऐसे मुल्क की जिसने दुनिया भर में सबसे तेज़ रफ्तार तरक्की की है। एक ऐसा मुल्क जहां दुनिया की सबसे बड़ी गार मौजूद है। एक ऐसा मुल्क जहां की सल्तनत दुनिया की कदीम तरीन सल्तनत में शुमार होती है। एक ऐसा मुल्क जिसने सिंगापुर जैसे मुल्क को ज़बरदस्ती आज़ाद किया था। एक ऐसा मुल्क जहां दुनिया का सबसे लंबा दरख्त मौजूद है। वीडियो का बाकायदा आगाज़ करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे इस यूट्यूब चैनल दी एनजेड वर्ल्ड को लाजमी सब्सक्राइब कर दें और साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हर आने वाली मालूमाती वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। तो दोस्तों, ये प्यारा सा जजीरा नुमा मुल्क है मलेशिया। इसका ऑफिशियल नाम दी फेडरेशन ऑफ मलाया है। इसकी कुल आबादी 3 करोड़ 40 लाख है 2024 की मरदमशुमारी के मुताबिक, और ये आबादी के लिहाज से दुनिया भर में 44वें नंबर पर आता है। और इसकी 58% आबादी शहरों में रहती है, जबकि 42% आबादी देहातों में ही रहना पसंद करती है। अगर हम इसके रकबे की बात करें तो इसका कुल रकबा 3,30,803 मुरब्बा किलोमीटर है, और ये रकबे के लिहाज से दुनिया भर में 66वें नंबर पर आता है। मलेशिया जनूब मशरकी एशिया में वाक़ई एक मुस्लिम मुल्क है। मलेशिया की अगर हम ज़मीनी सरहदों की बात करें तो ब्रुनाई, दारुस्सलाम, इंडोनेशिया और थाईलैंड से जा मिलती हैं, जबकि समुद्री हदूद वियतनाम और फिलिपाइन के साथ जा लगती हैं, और मलेशिया बजरिया पुल सिंगापुर से भी जुड़ा हुआ है। मलेशिया ने 31 अगस्त 1957 को बरतानिया से आज़ादी हासिल की थी। फिर 16 सितंबर 1963 को आज़ाद मलाया ने शुमारी बोर्नियो, सारावाक और सिंगापुर को अपने साथ मिलाकर वफाक मलेशिया की तश्कील की, और फिर अगस्त 1965 में सिंगापुर को ज़बरदस्ती आज़ाद कर दिया गया, जिसे आज मलेशिया अपना गलत फैसला करार देता है। ये मुल्क कसीर नस्ली और कसीर सकाफती है, जिसका इसकी सियासत पर गहरा असर पड़ता है। इसकी 50% आबादी मलाई नस्ल से ताल्लुक़ रखती है, जबकि बकिया 22% चीनी, 6.7% भारतीय और 11% मकामी लोगों पर मुश्तमिल है। यहाँ सबसे ज्यादा बोले जाने वाली ज़बान मलाई है, और यही इसकी सरकारी ज़बान भी है, जबकि इंग्लिश भी बड़े पैमाने पर बोली जाती है, और इसके तालीमी निसाब में भी इंग्लिश लाजमी पढ़ाई जाती है। मलेशिया की अक्सरियत का मजहब इस्लाम है, जो कि 62% लोग बनते हैं, और यही इसका सरकारी मजहब भी है, जबकि दीगर मज़ाहिब में 19.8% बौद्ध मत, 9.2% ईसाई, 6.2% हिंदू मत और 3.4% दीगर मज़ाहिब के मानने वाले लोग रहते हैं। इस मुल्क में बादशाही निज़ाम भी राइज है, और रियासत का सरबराह एक मुंतखब बादशाह होता है, जिसे हर 5 साल बाद 9 रियासी सुल्तानों में से एक को मुंतखब किया जाता है, और हुकूमत का सरबराह वज़ीर आज़म होता है। मलेशिया की करेंसी को रंगट कहा जाता है, और उसका एक रंगट पाकिस्तानी 58 रुपए के बराबर, जबकि इंडियन 17 रुपए के बराबर है। मलेशिया का दारुल हुकूमत कुआलालंपुर है, और ये इसका सबसे बड़ा शहर और बिजनेस हब भी है। अगर इसकी आबादी और इकोनॉमी की बात की जाए तो एशिया के सबसे ज्यादा तरक्की करने वाला मेट्रोपॉलिटन सिटी है, और एशिया के तरक्की याफ्ता शहरों में 3रे नंबर पर आता है। ये मुल्क बहुत ही तरक्की याफ्ता है, मगर 1970 से पहले ये मुल्क इतना अमीर नहीं था, और यहाँ के लोगों का दारोमदार सिर्फ ज़राअत से वाबस्ता था। और 1980 के बाद मलेशिया में अचानक बदलाव आया और इसकी मईशत तरक्की करने लगी, और ये मुल्क अब इतना अमीर है कि मशरकी एशिया में सिंगापुर के बाद इसका नंबर आता है, और इसकी मईशत तिजारत, सियाहत और तिब्बी सियाहत में फैल चुकी है। लेकिन अब मैन्युफैक्चरिंग, इलेक्ट्रॉनिक्स ने इसकी मईशत को मजबूत करने में अहम किरदार अदा किया है, और ये आज दुनिया की 36वीं बड़ी माशी कुव्वत है। दोस्तों, मलेशिया के लोग मूवीज़ बहुत ज़्यादा शौक से देखते हैं, और मलेशिया में हर साल 15 से 20 फिल्में बनती हैं और सिनेमा हाउसेस में दिखाई जाती हैं, जबकि 300 से 400 तक के टीवी सीरीज बनाए जाते हैं, और पूरे मुल्क में तकरीबन 250 के करीब थिएटर्स भी मौजूद हैं। मलेशिया का पेनांग पुल एशिया का 3रा सबसे लंबा पुल है, जिसकी लंबाई 13.7 किलोमीटर है। आपको दिलचस्प बात बताता चलूं, मलेशिया में एक ऐसा मंदिर भी मौजूद है जहां सांप पाए जाते हैं, और इसी वजह से इसे स्नेक टेम्पल कहा जाता है। मलेशिया ही में दुनिया का सबसे बड़ा गार मौजूद है, जिसे सारावाक गार कहा जाता है, और ये इतना बड़ा और चौड़ा है कि इसमें बोइंग 747 के 40 जहाज तक आ जाएंगे। अगर आपको भी मलेशिया जाने का मौका मिले तो इस गार को देखने लाजमी जाइएगा। और मलेशिया में 200 इकसाम के मैमल्स, 140 इकसाम के सांप, 600 इकसाम के परिंदे और तकरीबन 60 इकसाम की छिपकलियां पाई जाती हैं। और दुनिया का सबसे बड़ा पुल रेफलेसिया भी इस मुल्क में पाया जाता है। मलेशिया के हाईवे इतना ज्यादा है कि अगर इन हाईवेज को नापा जाए तो जमीन के डायमीटर से भी ज्यादा निकलेंगे, और इसके हाईवेज की लंबाई 65,877 किलोमीटर है, जबकि जमीन का डायमीटर 40,075 किलोमीटर है।
ملائیشیا اپنی مہمان نوازی کے لیے بھی پوری دنیا میں مشہور ہے اور اس کے لوگ بہت ہی ملنسار ہوتے ہیں اور یہاں جو بھی سیاح آتے ہیں وہ آسانی سے یہاں گھوم پھر سکتے ہیں اور یہ ملک چھٹیاں منانے کے لیے بہترین جگہ ہے۔ اور ملائیشیا کے لوگ کھانے پینے کے معاملے میں بہت زیادہ شوقین ہیں اور یہاں کے اسٹریٹ فوڈز پوری دنیا کے سیاحوں کے لیے توجہ کا مرکز بنی ہوتی ہیں۔ اور ملائیشیا میں تقریباً ہر وقت اسٹریٹ فوڈ فیسٹیول لازمی چل رہا ہوتا ہے۔ پینانگ اور جارج ٹاؤن کو اکثر فوڈ کیپٹل آف دا کنٹری بھی کہا جاتا ہے اور اس کا قومی فوڈ ناسی لیماک ہے جو کہ بہت ہی ٹیسٹی ہوتا ہے۔ ملائیشیا میں پائے جانے والے پھلوں میں سے ایک پھل پومیلو ہے جو کہ بہت ہی کھٹا ہے اور یہ فٹ بال کے سائز جتنا بڑا ہوتا ہے اور اسے دنیا کا کھٹا ترین پھل بھی کہا جاتا ہے۔ ملائیشیا میں دنیا کی 10 بلند ترین عمارتوں میں سے ایک عمارت موجود ہے جو کہ 1998 سے 2004 تک دنیا کی نمبر 1 عمارت تھی اور اس عمارت کو پیٹروناس ٹوین ٹاور کہا جاتا ہے۔ ملائیشیا کا قومی جانور مالیائی شیر ہے اور صرف ان کی تعداد اب 350 تک رہ گئی ہے اور یہ بھی جلد نایاب ہو جائے گا۔ ملائیشیا کے قومی پرچم کو ڈیزائن کرنے والا بھی ایک نوجوان تھا جس کا نام محمد حمزہ تھا اور اس وقت اس کی عمر صرف 25 سال ہی تھی جب اس نے پرچم کو ڈیزائن کیا تھا۔ ملائیشیا کا بلند ترین مقام کنابولو پہاڑ ہے جو کہ سطح سمندر سے 13,435 فٹ اونچا ہے اور یہ پوائنٹ یونیسکو ورلڈ ہیریٹیج کا بھی حصہ ہے اور ملائیشیا میں تقریباً 4 یونیسکو ورلڈ ہیریٹیج سائٹس موجود ہیں۔ اگر زمینی رقبہ کی بات کریں تو ملائیشیا کا سائز میکسیکو جتنا بڑا ہے اور اس کے شہر پترا جایا کو دنیا کا سب سے بڑا گول چکر کا گھر بھی کہا جاتا ہے جس کا ڈائی میٹر تقریباً 3.5 کلومیٹر بنتا ہے۔ ایک اور دلچسپ بات بتاتا چلوں، ملائیشیا کی ایک ریاست نے ایک ایسا قانون بنایا ہے جس میں سینما ہاؤسز میں دوران فلم لائٹس کو آف نہیں بلکہ آن رکھا جاتا ہے اور آن رکھنے کا مقصد یہ ہے کہ لوگ ایک دوسرے کو کس نہ کریں اور گلے بھی نہ ملیں، اور یہ قانون 1997 سے رائج ہے کیلنٹر ریاست میں۔ ملائیشیا میں ایک ایسا درخت بھی پایا جاتا ہے جس کا نام بنگیٹر ٹری ہے اور اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ ایڈز کے علاج کے لیے مفید ہے۔ ملائیشیا قدرتی ربڑ کی پیداوار کے حوالے سے دنیا بھر میں 3 نمبر پر آتا ہے اور ربڑ گلوز برآمد کرنے والا دنیا کا نمبر 1 ملک ہے۔ ملائیشیا میں کنگ کوبراز کی بہت بڑی تعداد پائی جاتی ہے اور اسی وجہ سے اسے کنگ کوبراز کا گھر کہا جاتا ہے۔ دی ٹوالانگ ٹری جو کہ دنیا کا سب سے لمبا ترین درخت ہے اور یہ بھی ملائیشیا میں موجود ہے۔ اس کی لمبائی 262 میٹر اور اس کا ڈائی میٹر 10 فٹ ہے۔ ایک ایسا فیکٹ بتاتا چلوں جس کے بارے میں بہت ہی کم لوگ جانتے ہوں گے، مشہور شو ڈیزائنر جیمی چو کا تعلق بھی ملائیشیا سے ہی تھا اور ان کے ڈیزائن کیے گئے شوز کو لیڈی ڈیانا بہت زیادہ پسند کرتی تھی۔ ملائیشیا کے لوگ چائے پینے کے بھی بہت زیادہ شوقین ہیں اور چائے ان کا نیشنل ڈرنک بھی ہے۔ دنیا بھر میں سب سے زیادہ بارشیں بھی ملائیشیا میں ہی ہوتی ہیں۔ اس کے شہر کوالالمپور میں سال میں 200 دن بارش ہوتی رہتی ہے جبکہ سراواک میں 253 دن بارشیں ہوتی رہتی ہیں۔ 2019 کی ایک رپورٹ کے مطابق ملائیشیا دنیا کا 9واں سب سے زیادہ وزٹ کرنے والا ملک بنا تھا اور تقریباً 23.6 ملین لوگ ہر سال اس ملک کو دیکھنے جاتے ہیں۔ ملائیشیا کی 2 ریاستوں کے الگ الگ امیگریشن رولز ہیں اور دونوں ریاستوں کے لوگوں کو سفر کرنے کے لیے بھی پاسپورٹ کی ضرورت ہوتی ہے۔ ملائیشیا کی کچھ بلڈنگز میں نمبر 4 کا فلور نہیں ہوتا، نمبر 4 کے بجائے 3A فلور ہوتا ہے کیونکہ چینی لوگ 4 نمبر کو موت کی علامت سمجھتے ہیں۔ ملائیشیا میں ایک روایت ہے کہ حاملہ مالے عورت کسی کو بھی مار نہیں سکتی اور نہ ہی غصہ کر سکتی ہے، حتیٰ کہ کسی چیز کو باندھ نہیں سکتی۔ دنیا کا پرانا اور مکمل انسانی ڈھانچہ بھی ملائیشیا سے ہی ملا تھا 1991 میں اور اس ڈھانچے کو پیراک مین کہا جاتا ہے۔ ملائیشیا میں یلو کلر کا کچھ بھی نہیں پہن سکتے، حکومت نے اس کلر پر پابندی لگا رکھی ہے اور لوگ سختی سے اس پر عمل پیرا بھی ہیں۔ جو یہ قانون توڑے گا وہ تو جیل کی ہوا ہی کھائے گا۔ ملائیشیا کا قومی ترانہ دنیا کا انوکھا ترین ترانہ ہے جس کا کوئی بھی نام نہیں ہے نا یہ عجیب بات، اور اس کے قومی ترانہ کو لوگ مائی کنٹری کے نام سے پکارتے ہیں۔ پام آئل کے حوالے سے بھی ملائیشیا کا 2 نمبر ہے اور ایکسپورٹ کے حوالے سے اس کا 3 نمبر ہے اور دنیا کا 25% پام آئل اسی ملک ملائیشیا میں ہی پایا جاتا ہے۔ ملائیشیا کی ساحلی پٹی 4800 کلومیٹر پر پھیلی ہوئی ہے جو اسے ساحل سمندر سے محبت کرنے والوں کے لیے بہترین مقام بناتی ہے۔ اس ملک کا تعلیمی نظام بہترین معیار کا مانا جاتا ہے اور ملائیشیا کی حکومت اپنے لوگوں کو فری تعلیم دیتی ہے اور آج اس کا لٹریسی ریٹ 99% ہے۔ ملائیشیا میں اگر آپ کی پہلی شادی ہو رہی ہے تو وہ فری میں ہوگی، اگر آپ دوسری یا تیسری شادی کرنا چاہتے ہیں تو بھاری ٹیکس ادا کرنا پڑے گا کیونکہ وہاں کی حکومت کا ماننا ہے کہ مرد کی پہلی شادی اس کی ضرورت ہے جبکہ دوسری اور تیسری شادی بس عیاشی کے لیے ہی ہوتی ہے۔ اور ملائیشیا کے ہر مرد کو شادی سے پہلے حج لازمی ادا کرنا پڑتا ہے ورنہ دلہن شادی سے انکار کر دیتی ہے۔
تو دوستو یہ تھی ایک خوبصورت مسلم ملک ملیشیا کے بارے میں دلچسپ معلومات پر مبنی ایک تفریحی ویڈیو۔ تو یہ ویڈیو آپ کو کیسے لگی؟ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنے کے ساتھ ساتھ کمنٹس میں بھی اپنی قیمتی رائے کا اظہار کریں۔ اللہ نگہبان۔